نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص رات کو بیدار ہو کر یہ دعا پڑھے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. ترجمہ: اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، ملک اسی کے لیے ہے اور تمام تعریفیں بھی اسی کے لیے ہیں، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. ساتھ ہی یہ بھی پڑھے الحمدللہ وسبحان اللہ واللہ اکبر ولا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ اللہم اغفر لی. یہ کہہ کر کوئی دعا کرے تو اس کی دعا قبول ہوتی ہے. پھر اگر اس نے وضو کیا اور نماز پڑھی تو نماز بھی مقبول ہوتی ہے. تو یہ عظیم دعا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھلائی ہے. اللہ یہ ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے.